अस्सलाम वालेकुम। नॉर्वे से डॉक्टर शहला आपके साथ है। आज मैं सोच रही थी कि क्यों ना आपके साथ अपने घर और अपने शहर की रात का मंज़र पेश करूं और शेयर करूं आपके साथ। और इसलिए मैंने ये व्लॉग आपके लिए बनाया है। ये जो बूटा है, यानी कि ये वाली बुश और दरख्त, आपने अच्छी तरह पहचान लिया होगा। जी हाँ, ये वाला दरख्त, ये वाले बूटे, ये मेरी किचन की खिड़की का मंज़र है। और ये मुझे इतने पसंद हैं दोनों बूटे, ये लाइटों वाला भी और वो पीछे जो दरख्त आपको वाइट नज़र आ रहा है, बिल्कुल, ये मुझे बहुत फैसिनेट करते हैं। टिकटॉक पे भी मेरी बहुत सारी वीडियोस हैं जिनमें मैंने इस दरख्त और इस बूटे को शामिल किया है। और मैंने बहुत इन्जॉय करती हूँ मैं इस वाली बुश को। छोटा सा बूटा है ये, लेकिन ये देखें इसकी लाइट, और फिर ये क्रिस्टल की तरह जमी हुई बर्फ़। और ये जो दरख्त है, ये आपको पता है समर में इतना खूबसूरत होता है कि जब इस पे हर साल इस पे डिफरेंट कलर के फूल आते हैं। कभी लाइट पिंक, कभी ऑरेंज से, कभी डार्क पिंक। और ये देखें ज़रा, ये रोशनी, ये शुआ, ये बर्फ़। अच्छा, मुझे थोड़ा थोड़ा बचपन भी याद आ रहा है, जैसे जुगनू। और ये दरख्त आप देखें, ये समर में बिल्कुल डिफरेंट, बिल्कुल अलग मंज़र है। और फिर कल रात हम लोग ये सेंटर में भी गए, और आप ये देखें कि मेरे शहर का मंज़र जो है बड़ा प्यारा है। यस टाइम जहाँ मैं रहती हूँ, ये बड़ा ही खूबसूरत छोटा सा शहर है, ओस्लो एयरपोर्ट के बिल्कुल करीब 10 मिनट की ड्राइव पर, और बड़ा ही पुरसुकून है। आप देख सकते हैं कि इक्का दुक्का ट्रैफिक है। और लीजिए जनाब, ये हम सेंटर में आ गए हैं। और सेंटर में आप देखिए कि ये क्रिसमस ट्री है, जो देख सकते हैं आप। ये बहुत ही एक पूरा जंगल का थीम बना हुआ है बच्चों के लिए। अभी मैं आपको वो भी दिखाऊंगी। पहले आप ज़रा बत्तियाँ शत्तियाँ देख लें। और ये देखें ज़रा, ये बड़ा ही कलरफुल थीम के साथ इन्होंने बनाया हुआ है। और ये बाहर अगर आप देखें तो बर्फ़ का मंज़र है। और ये हमारा जो स्तूर सेंटर हम इसको कहते हैं, इसके अंदर ये बच्चों का एक छोटा सा एरिया है जिनमें ये आप देखिए कि पूरा एक जंगल थीम के साथ आप एस्केलेटर्स को ऊपर नीचे आते जाते देख सकते हैं। बहुत मुझे फैसिनेट कर रहा है एट ए टाइम। और ये मैंने जानबूझ के 2 वीडियोस चलाई हैं। बाहर का मंज़र आपके सामने है, जहाँ पर दरख्त है और दरख्तों के ऊपर जमी हुई बर्फ़ है और फैली हुई स्याही है। और बाहर से इंतहाई साकिन नज़र आने वाली इस दुनिया में अंदर ये देखें कितना मुतहर्रिक है। और ये बांदर तो चेक करें आप ज़रा, कितना ज़बरदस्त लग रहा है। और अभी ये मुझे बच्चों के खिलौनों की दुकान ने बड़ा फैसिनेट किया। और इधर ये देखें, ये कितना प्यारा सा मासूम सा भालू बैठा हुआ है, काफ़ी बड़ा है और इसका सर भी हिलता है। और ये देखें, ये शरारती बंदर भी है। मैं वापस शरारती बंदर की तरफ आऊँगी। पहले मैं आपको ज़रा इधर उधर की ये जिराफ की तस्वीरें, और ये हमारे सेंटर में मैं जानबूझ के बच्चों वाले सेक्शन में इधर आई हूँ, क्योंकि मुझे इसके कलर्स और इसकी पॉजिटिव एनर्जी ने बहुत फैसिनेट किया है। और ये देखें, छत तक पर
یہ اتنے خوبصورتی کے ساتھ بچوں کا یہ جو ایریا ہے، یہ سارٹ آف یہ پلے ایریا بھی ہے، اور یہ میں دوبارہ آپ کو جو ہے نا وہ بندر دکھانا چاہتی ہوں۔ یہ ناچتا ہوا بندر جو ہے نا، اس کو میں نے سچی بہت انجوائے کیا، جیسے کل والے ولاگ میں میں نے چڑیا کو انجوائے کیا تھا نا، تو آج میں نے اس بندر کو بہت انجوائے کیا ہے۔ اور یہ دیکھیں ذرا، یہ موٹی تھوتنی والا بھالو آپ کو نظر آ رہا ہے، تو بہت ہی زبردست تھا یہ سب، اور یہ بندر کی چھلانگیں آئی ریئلی انجوائڈ۔ اور یہ دیکھیے، یہ جو لائٹس نظر آ رہی ہیں نا آپ کو، یہ کرسمس کی وجہ سے نہیں ہے، یہ ہمارے سینٹر کا حسن ہے۔ میں جب بھی آتی ہوں، یہ سینٹرل ایسکیلیٹرز جہاں پر لگے ہوئے ہیں، اور میں جب بھی آتی ہوں ادھر، تو مجھے یہ روشنیاں بہت زیادہ اچھی لگتی ہیں۔ میں بچوں کی طرح خوش ہوتی ہوں ان روشنیوں کو دیکھ کے۔ اور یہ جو ہمارے ایسکیلیٹرز ہیں، ان کی یہ لائٹس، یہ گرین، یہ بلو، یہ نیون لائٹس، اور اچھا کل والی جب میں نے ویڈیو شیئر کی نا، مارننگ والی، وہ چڑیا والی، تو اس کو دیکھ کے شاید کسی کو یہ لگا ہو کہ میں کسی ایسے جنگل میں رہتی ہوں جہاں پر بس چڑیا اور برف کے سوا کچھ بھی نہیں۔ تو شام کو جب میں سینٹر میں آئی تو میرے دل میں یہ خیال آیا کہ میں ذرا زندگی بھی تو دکھا دوں نا، باہر کی برف باری ہے اور اندر زندگی جاری ہے، اور اس جاری اور ساری زندگی میں آپ دیکھیے کہ کس طرح سے یہاں پر حرکت ہے، اور یہاں پر انرجی ہے، یہاں پر پازیٹیوٹی ہے، شاپنگ ہے۔ کرسمس کے سلسلے میں لوگ شاپنگ بھی کر رہے ہیں، دکانوں پر رش اتنا تو نہیں ہے جتنا کرسمس کے بالکل قریب آنے پر ہوتا ہے، لیکن پھر بھی کافی لوگ ہیں اور خریداری میں مصروف ہیں، اور مطلب زندگی چل رہی ہے اپنے حساب سے۔ اور اتنی ساری، اب تو مجھے یہ بھی نہیں یاد کہ یہ اس کی منزلیں کتنی ہیں ہمارے اس سینٹر کی۔ یہ کافی بڑا سینٹر ہے، اور لیکن اس کا جو یہ والا پورشن ہے نا، یہ بتیوں والا، پینڈو نا یار، پینڈو چیزیں شاید مجھے اچھی لگتی ہیں، بتیاں دیکھ کے خوش ہو جاتی ہوں، تو یہ بتیوں والا جو پورشن ہے نا، یہ مجھے کچھ زیادہ ہی فیسینیٹ کرتا ہے۔ اور ہاں، ابھی جب میں یہ ویڈیو بنا رہی تھی نا، تو میرے ہسبینڈ جو ہے نا، وہ اپنے لیے شوز پسند کر رہے تھے، ان کو سردیوں والے شوز چاہیے، تو جب وہ آئے تو مجھے کہتے کہ وہاں پر شاپ پہ نا انہیں ایک خاتون مل گئی جو ان کی بہت بڑی فین ہے۔ اس نے کہا کہ میں ٹک ٹاک پہ آپ کو فالو کرتی ہوں، اور آپ تو بہت ہی زبردست سنگر ہیں، اور میں جو ہوں نا آپ کی فین ہوں بہت بڑی، اور میں آپ کو بالکل یوں فزیکلی دیکھ کے میں بڑی خوش ہو رہی ہوں۔ تو مائی ہسبینڈ واز ویری ہیپی۔ اور یہ دیکھیں، یہ ہمارے ٹور سینٹر کے باہر، یعنی ہمارا جو مین سینٹر ہے اس کے باہر یہ جو لائٹس لگی ہوئی ہیں، یہ کرسمس کے لیے۔ تو کل میری ایک دوست نے کہا تھا کہ اس کو وائٹ کرسمس دیکھنے کا بہت شوق ہے، تو اب ناروے جیسا وائٹ کرسمس تو شاید ہی کہیں پر ہو۔ ہمارا جو کرسمس ہے نا، یہ ہمیشہ وائٹ ہی ہوتا ہے، اور بڑا ہی خوبصورت بھی، اور ہم لوگ اس کو بہت انجوائے بھی کرتے ہیں اور دیکھتے بھی ہیں۔ اچھا، آخر میں نا میں آپ کے ساتھ ایک چھوٹی سی جو ہے نا غزل وہ شیئر کرنا چاہوں گی، اور بڑی مشہور ہے، تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گی۔ رات پھیلی ہے تیرے سرمئی آنچل کی طرح، چاند نکلا ہے تجھے ڈھونڈنے پاگل کی طرح، خشک پتوں کی طرح لوگ اڑے جاتے ہیں، شہر بھی اب تو نظر آتا ہے جنگل کی طرح، پھر خیال میں تیرے قرب کی خوشبو جاگی، پھر برسنے لگی آنکھیں میری بادل کی طرح، بے وفاؤں سے وفا کر کے گزاری ہے حیات،
میں برستا رہا ویرانوں میں بادل کی طرح، رات پھیلی ہے تیرے سرمئی آنچل کی طرح، چاند نکلا ہے تجھے ڈھونڈنے پاگل کی طرح۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری آج کی گفتگو اور شاعری پسند آئی ہوگی۔ اب یہ میرے گھر سے واپسی کا راستہ ہے اور بڑا ہی خوبصورت ہے۔ یہاں سے جب ہم لیفٹ کی طرف مڑیں گے تو ہمارے گھر کی سڑک آ جائے گی، یہ جو راؤنڈ اباؤٹ ہے اس سے۔ تو اب مجھے اجازت دیجیے، آپ کی اپنی ڈاکٹر شہلا۔ اللہ حافظ۔